بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة الزمر الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق اللہ العظیم. سورہ زمر کی میں نے آپ کے سامنے آیت تلاوت کی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام نازل کیا. ایک ایسا کلام, ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں, جس کے مضامین بار بار دہرائے گئے ہیں, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ان لوگوں کے جسم پر جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں. پھر ان کے دل اور ان کے جسم اللہ کی یاد کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. یہ ہے اللہ کی ہدایت جس کے ذریعے وہ جسے چاہتا ہے راہ دکھاتا ہے, اور جسے اللہ ہی گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں. قرآن مجید کا جو اصل مقصد وہ ہدایت حاصل کرنا ہے, اور اسی ہدایت کے لیے ہم یہاں پر جمع ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی اس ہدایت سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. عربی گرامر کے اس کورس میں ہم دو مرکبات ناقصہ مکمل کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. ایک مرکب توصیفی اور دوسرا مرکب اشاری. آج ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے تیسرا مرکب ناقص اس کو پڑھنے جا رہے ہیں. ایک مرکب میں نے آپ کے سامنے لکھا ہے لڑکے کی کتاب. اب الحمدللہ آپ کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ ایک مرکب ناقص ہے, بات پوری نہیں ہو رہی, مفہوم مکمل نہیں ہو رہا. مرکب توصیفی آپ نے بڑی آسانی سے پہچان لیا تھا کہ جس میں صفت بیان کی جاتی ہے, اور مرکب اشاری آپ بڑی آسانی سے پہچان لیں گے کہ اس میں اسماء اشارہ استعمال ہوتے ہیں. اب اس مرکب میں صفت بیان نہیں کی جا رہی, نہ ہی اشارے کا استعمال ہے, بلکہ آپ اگر غور کریں اس مرکب پہ تو اس مرکب میں دو اسماء کو استعمال کیا گیا ہے, ایک لڑکا اور دوسرا کتاب. مزید غور کریں تو آپ کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ اس مرکب ناقص میں اسم کتاب کو لڑکے کے ساتھ نسبت دی گئی ہے. اسم کتاب کا تعلق قائم کیا گیا ہے لڑکے کے ساتھ, اور وہ تعلق قائم کرنے کے لیے درمیان میں ایک حرف لگا ہوا ہے کی. یہ چینج بھی ہو سکتا ہے, لڑکے کا گھر اگر کہیں گے تو وہ کا ہو جائے گا, لڑکے کے بھائی کہیں گے تو وہ کے ہو جائے گا. تو یہ کا کے کی یہ آپ کو اس مرکب میں لازمی ملیں گے. تو کم از کم دو اسماء کا ایسا مرکب جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم کی طرف نسبت دی جائے, اس کا تعلق قائم کیا جائے, مرکب اضافی کہلاتا ہے. مرکب اضافی ایک ایسا ناقص مرکب ہے جس میں ایک اسم دوسرے اسم کی طرف نسبت دیا جاتا ہے. اب جس طرح ہم نے مرکب توصیفی میں مرکب کے دو اجزاء سمجھے تھے, ایک موصوف تھا دوسرا صفت تھا, مرکب اشاری میں دو اجزاء سمجھے تھے, ایک اشارہ دوسرا مشار الیہ, تو مرکب اضافی میں بھی ہم اب وہ دو اجزاء کے حوالے سے بات کریں گے. جس اسم کو نسبت دی جائے, آپ نے پہچان لیا کہ کتاب کو نسبت دی جا رہی ہے, کتاب کا تعلق قائم کیا جا رہا ہے, جس اسم کو نسبت دی جائے اسے
مضاف کہتے ہیں، جس اسم کا آپ تعلق قائم کرتے ہیں اسے مضاف کہا جاتا ہے، اور جس اسم کی طرف نسبت دی جائے وہ مضاف الیہ کہلاتا ہے۔ یہ ہمارا مرکب اضافی، اس کے دو اجزاء آپ کے سامنے آ گئے۔ اب ہم مرکب اضافی عربی زبان میں کنسٹرکٹ کرنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ تو یہاں پہلی بات جو ہے وہ آپ نوٹ کر لیں کہ عربی زبان میں اردو زبان کی ترکیب کے برعکس مضاف پہلے آتا ہے اور مضاف الیہ بعد میں آتا ہے۔ بالکل وہی مرکب توصیفی والا حساب، اردو میں صفت پہلے موصوف بعد میں، لیکن عربی زبان میں موصوف پہلے اور صفت بعد میں۔ لہٰذا ہم نے اس کا نتیجہ کیا نکالا تھا، ہم نے تیر چلائے تھے، لہٰذا آپ کو یہاں ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ تیر چلانے پڑیں گے۔ مرکب اضافی آپ کے سامنے جیسے آ جائے آپ نے مضاف مضاف الیہ کا تعین کرتے ہی تیر چلانے۔ اب ہم مضاف کے اور مضاف الیہ کے قواعد، ان کے لیے شرائط کیا ہیں، ان کو سمجھیں گے۔ تو مضاف کے لیے دو شرائطیں ذہن میں رکھیے گا، مضاف کے دو قواعد ہیں یوں کہہ لیجئے۔ مضاف پر الف لام داخل نہیں ہوگا، پہلی بات۔ ٹھیک، مضاف کے قواعد، مضاف پر الف لام کا داخلہ ممنوع ہے، آپ نے اس پر الف لام داخل نہیں کرنا۔ دوسری بات، مضاف کا اعراب ہلکا ہوگا، یہ ایک نئی ٹرم ہے، اس پہ تفصیل سے میں ابھی بیان کرتا ہوں آپ کے سامنے۔ کہ اعراب ہلکا ہونے سے، اسم کے اعراب ہلکا ہونے سے کیا مراد ہے؟ تو یہ دو شرائط ہیں مضاف کی، یہ آپ نے اس اسم پر پوری کرنی ہے، پھر مضاف جو ہے وہ اپنی اس ترکیب میں سمجھا جائے گا۔ الف لام ممنوع، الف لام آپ نے داخل نہیں کرنا مضاف پر کبھی بھی اپنے اس لیول پہ، ہر قاعدے کا کوئی نہ کوئی ایکسیپشن ہے، ٹھیک، وہ ہمارے اس کورس سے باہر کا لیول ہوگا اگر کہیں ہوا ہے۔ اور دوسری بات اس کی یہ کہ اس کا اعراب جو ہے وہ آپ نے ہلکا کرنا ہے۔ اور مضاف الیہ کے لیے مضاف الیہ کے لیے ایک ہی شرط ہے، اور وہ یہ کہ مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوتا ہے۔ تو وہ جو ایک سلسلہ چل رہا تھا کہ اسم کی نارمل حالت حالت رفع ہوتی ہے، پھر کسی نہ کسی وجہ سے وہ اپنی حالت چینج کرتا ہے، نصب میں جاتا ہے یا جر میں جاتا ہے، تو الحمدللہ آج ہم کسی بھی اسم کے حالت جر میں جانے کی پہلی وجہ وہ آج سیکھیں گے کہ جب بھی کوئی اسم کسی مرکب اضافی میں مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہوتا ہے تو ہمیشہ حالت جر میں ہوتا ہے۔ اس کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ وہ ہمیشہ آپ کو حالت جر میں ملے گا۔ الف لام کا داخلہ ممنوع، حالت جر میں اسم کا ہونا، ان دونوں چیزوں سے آپ واقف ہیں۔ ایک نئی چیز آپ کے سامنے آئی ہے، اعراب ہلکا ہونا۔ تو اعراب ہلکا کسی اسم کا کیسے کیا جاتا ہے وہ میں اب آپ کو سکھاتا ہوں۔ دو باتیں اس میں آپ نے یاد رکھنی ہے کسی بھی اسم کا اعراب ہلکا کرنے کے لیے، کہ اسماء کی وہ اقسام یا کیٹیگریز جن پہ تنوین آتی ہے، اسماء کی جن کیٹیگریز پر تنوین آتی ہے ان کی تنوین ہٹا دیں، اعراب ہلکا ہو جائے گا۔ اب یہاں ہم پچھلے سبق کو یاد کرنے کی کوشش کریں گے کہ اسماء کی کس کس کیٹیگری پہ تنوین آ سکتی ہے۔ ٹھیک، سب سے پہلی بات کہ تنوین علامت ہے منصرف کی، تو واحد مذکر اسم پر تنوین آتی ہے، کتابن، یہ واحد مذکر منصرف اسم ہے۔ واحد مؤنث اسم، اس پہ تنوین آتی ہے منصرف اسم ہو تو، اس کے بعد تنوین کہاں پر آتی ہے؟ جمع سالم مؤنث میں تنوین آتی ہے، آیت ان کی جمع کیا استعمال ہوگی؟ آیاتن۔ پھر تنوین کہاں کہاں آتی ہے؟ جو آپ کا جمع مکسر کا وزن ہے، منصرف وزن، اس پہ بھی تنوین آتی ہے۔ کتاب کی جمع کیا استعمال ہوتی ہے؟ کتبن۔
واحد مذکر مونس منصرف اسم، جمع سالم مونس اسم، اور جمع مکسر جو منصرف وزن ہے آپ کا، اس پہ آپ کو تنوین ملے گی. تو وہ اسماء، اسماء کی وہ کیٹیگریز جن پر تنوین آتی ہے، آپ ان کی تنوین ہٹا دیں، اعراب ہلکا ہو جائے گا. میں آپ کو ہٹا کر دکھاتا ہوں، کتاب اعراب ہلکا ہو گیا. آیاتو، آیاتو کتب، یہ اعراب ہلکا ہو گیا. اسی طرح حالت نصب میں جب یہ اسماء جائیں گے، ساتھ ساتھ اس اعراب کے سبق کو آپ نے لازماً یاد رکھنا ہے. کتابن کی حالت نصب کیا ہے؟ کتابن، آیتن، آیاتن، آیاتن، آیاتن. اس کو خاص طور پہ اپنے ذہن میں رکھیں. جمع مونث سالم جو آپ کی کیٹیگری ہے، اس میں اعراب جو ہے وہ آتن اور آتن ساؤنڈ سے ظاہر ہوگا. آتن اور کتبن، حالت جر بھی لکھ لیں، پھر اکٹھا ان کا اعراب جو ہے وہ ہلکا کرتے. کتابن، آیتن، آیاتن، کتبن. حالت رفع میں اعراب ہم نے ہلکا کیا. حالت نصب میں کریں، تنوین ہٹانی ہے، ہٹائی تو جو الف لگا ہوا تھا ساتھ، وہ بھی ساتھ ہی غائب ہو گیا، کیونکہ وہ الف جو ہے تنوین کا خاص ہے، اس میں الف ایڈ نہیں ہوتا، لہذا آیاتا، آیاتی. تنوین ہٹی، الف بھی غائب ہو گیا. حالت جر میں اعراب ہلکا کریں، کتابی، آیاتی، آیاتی، کتبی. دونوں طریقے سے آپ اس کو کر سکتے ہیں. حالت رفع میں ایک مرتبہ اعراب ہلکا کر کے نصب اور جر میں بول دیں، جیسے آپ نے کتابن سے کتابو کیا، پھر کتابو بن گئی حالت رفع، تو کتابو، کتابا، کتابی، آیاتو، آیاتا، آیاتی. لیکن ذہن میں کیٹیگری رہنی چاہیے، آپ کس کیٹیگری کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ آیاتو، اب یہاں پر حالت نصب میں اسے آیاتا نہیں بولنا آپ نے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جمع سالم مؤنث میں حالت نصب جو ہے وہ دو زیر کے ساتھ ہی ظاہر کی جاتی ہے. آیاتو، آیاتی، آیاتی، کتبو، کتبا، کتبی. تو کسی اسم کا اعراب ہلکا کرنے کا طریقہ ہم سیکھ رہے ہیں، اسماء کی وہ کیٹیگریز جن کے آخر میں تنوین آتی ہے، ان کی تنوین ہٹا دیں، اسم کا اعراب ہلکا ہو جاتا ہے. اور دوسری بات، مثنی مذکر اور مؤنث اور جمع سالم مذکر، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ان اسماء کے آخر میں نون آتا ہے. جیسے کتابن کی، کتابن کا مثنی کیا بنتا ہے؟ کتابانی. حالت نصب میں کتابینی، حالت جر میں کتابینی. آیاتن کا مثنی آیاتانی، آیاتینی، آیاتینی. اور جمع سالم مذکر کی بات کر لیں ساتھ ہی، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جن کیٹیگریز میں اینڈ پر نون آتا ہے. مسلمون کی جمع سالم کیا آتی ہے؟ مسلمونا، حالت نصب میں مسلمینا، حالت جر میں مسلمینا. تو اسماء کی وہ کیٹیگریز جن کے آخر میں نون آتا ہے، اور وہ ہم فیصلہ کر چکے ہیں کہ مثنی مذکر مؤنث میں آئے گا اور جمع سالم مذکر میں آئے گا، ان کا نون ہٹا دیں، اعراب ہلکا ہو جائے گا.
تو حالت رفع میں اعراب ہلکا کر رہا ہوں. کتابا آیتا حالت رفع میں. مسلمو نون ہٹ کے اعراب ہلکا ہو گیا. حالت نصب میں نون ہٹائیں. کتاب بئی. اور آپ لوگ جانتے ہیں اردو لکھنے میں کہ جب بھی یا اینڈ پر آتا ہے کسی لفظ کے تو ہم اس کو یا کی صورت میں لکھتے ہیں, یا کی شکل میں لکھیں گے, پھر ہم اس کو ایسے لکھ دیں گے کتاب بئی. آیا تئی مسلم می, کیونکہ نون ڈراپ کرنا ہے آپ نے, اور حالت جر میں بھی یہی کام ہوگا, نون ڈراپ کر دے. تو یہ تھا کسی بھی اسم کا اعراب ہلکا کرنے کا طریقہ. تو کوئی ایسی مشکل چیز نہیں ہے الحمدللہ. الف لام آپ نے مضاف پر داخل نہیں کرنا اور اس کا اعراب ہلکا کرنا ہے. یہ دو باتیں ذہن میں رکھ کر انشاءاللہ تعالی ہم مرکب اضافی میں مضاف کو رکھیں گے, اور کسی اسم کی حالت جر کیا ہے وہ ہم پریکٹس کافی کر چکے ہیں کہ کوئی بھی اسم حالت جر میں جب استعمال ہوتا ہے تو اس کی شکل کیا بنتی ہے. تو ان تین باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہمارے سامنے جو مرکب اضافی ہے لڑکے کی کتاب, اس کو ہم کنسٹرکٹ کرتے ہیں. پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے مضاف مضاف الیہ کا تعین کرنے کے بعد کہ آپ کو وکیبلری آپ کے علم میں ہونی چاہیے, جو دو اسماء اس میں استعمال کیے گئے ہیں ان کی عربی کیا ہوتی ہے. اگر نہیں معلوم تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہیں سے بھی. کتاب کی عربی کتابن, اور لڑکے کی عربی ولدن. یہ ہمیں وکیبلری مل جائے گی. یہ ہمارا مضاف ہے, یہ ہمارا مضاف الیہ ہے. اب ایک بات اور, کنسٹرکشن کو ہم نے معرفہ بنانا ہے یا نکرہ بنانا ہے اس کا فیصلہ کرنا ہوگا. اس کا حل ہم نے الحمدللہ نکال لیا ہے کہ جب بھی آپ کو کسی ترکیب کے شروع میں ایک, کوئی یا کچھ جیسے الفاظ نظر آئیں تو وہ کنسٹرکشن نکرہ بنے گی. اگر ان میں سے کوئی لفظ آپ کو کسی کنسٹرکشن کے شروع میں نہ ملے تو وہ کنسٹرکشن معرفہ بنے گی. اب یہ کنسٹرکشن نکرہ بنے گی یا معرفہ بنے گی آپ فیصلہ کرتے ہیں. معرفہ کنسٹرکشن ہے. اب اگلی بات کہ مرکب اضافی میں کنسٹرکشن کے معرفہ ہونے کا ہم کیسے پتہ لگائیں گے, کیونکہ جو ہمارا مضاف ہے اس پہ تو ہم الف لام داخل کر ہی نہیں سکتے. ہمارا جو مضاف ہے اس پہ ہم نے الف لام کا داخلہ ممنوع کیا ہوا ہے. لہٰذا مرکب اضافی کنسٹرکشن کا معرفہ ہونے کا پتہ آپ کو مضاف الیہ سے چلے گا. کوئی ترکیب مرکب اضافی کی معرفہ ہے یا نکرہ ہے وہ آپ نے مضاف الیہ کو دیکھنا ہے کہ وہ مضاف الیہ آپ کا معرفہ ہے یا نکرہ ہے. لہٰذا اب آپ کا یہاں مضاف الیہ ولد لفظ استعمال ہو رہا ہے, لہٰذا اس پر آپ نے الف لام داخل کرنا ہے, کیونکہ کتاب پر آپ الف لام داخل نہیں کر سکتے. یہ دو تین باتیں ہیں, آپ اس کو کنسیڈر کریں. ہمارا مضاف ہے, اس پر الف لام داخل نہیں کیا تو اس کی شکل بنی کتابن. یہ میں نے الف لام کے بغیر استعمال کیا, پہلی شرط اس پہ پوری کر دی. دوسری شرط اس کا اعراب ہلکا کرنا ہے, کتاب ہو گیا. ولد مضاف الیہ ہے, اس نے جانا ہے حالت جر میں. ولد کی حالت جر کیا ہوگی؟ ولدن. ٹھیک, اب چونکہ کنسٹرکشن معرف ہے لہذا اس ولدن پر میں الف لام داخل کروں گا, تو یہ بن جائے گا ال ولدی. تو کنسٹرکشن مکمل ہوگی, کتاب الولدی, لڑکے کی کتاب. کلیئر ہوگی جی؟ اگر ہماری یہ کنسٹرکشن ہوتی کسی لڑکے کی کتاب یا ایک لڑکے کی کتاب, تو اب ہم اس ترکیب میں مضاف الیہ کو نکرہ رکھتے. لہذا ہم ولدن کو حالت جر میں سمپلی استعمال کر دیتے, کتاب ولدن, کسی لڑکے کی کتاب. تو مرکب اضافی کے معرفہ یا نکرہ ہونے کا پتہ آپ کو مضاف الیہ سے چلے گا. لہذا یہ چند باتیں ہیں, ان کو ذہن میں رکھیں, ان کو میں دہرا دیتا ہوں, پھر انشاءاللہ تعالی بہت ساری ایگزامپلز آپ کے سامنے کرتا ہوں. اور قرآن مجید اور عربی زبان میں سب سے دلچسپ اور اہم ترین مرکب ناقص مرکب اضافی ہے. آپ انشاءاللہ تعالی آج ہی بہت سارے کنسٹرکشن جو ہیں وہ خود بنائیں گے, اور آپ کو ایک خوشی ایک اطمینان سا محسوس ہوگا کہ
کہ وہ ساری کنسٹرکشن جو قرآن مجید میں کثرت سے استعمال ہوئی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ کی کتاب, آپ کا مرکب اضافی, مرکب ناقص پہچان لیا آپ نے, مضاف مضاف الیہ کا تعین کر لیا آپ نے, کتاب کو نسبت دی جا رہی ہے اللہ کی طرف. ٹھیک, اب یہ وہ کیٹاگری ہے معرفہ کی قسم, شاید آپ کو یاد ہو کہ ہم نے پڑھی تھی نا مضاف الی المعرفہ, کہ کسی اسم کو جب معرفہ اسم کی طرف نسبت دے دی جائے تو وہ بھی معرفہ ہو جاتا ہے. تو وہاں پر ہم نے کتاب کو معرفہ یعنی الولد کی طرف نسبت دی تھی تو کتاب بھی معرفہ ہوگی. تو کنسٹرکشن ہم نے فیصلہ کر لیا کہ معرفہ ہے, اور اسے نکرہ کی طرف جب ہم نے نسبت دی تو وہ نکرہ ہی رہا. اب کتاب کو ہم اللہ کی طرف نسبت دے رہے ہیں تو اللہ سے زیادہ معرفہ کون ہو سکتا ہے؟ تو اس کو اب ڈائریکٹ ہم کریں گے دو تیر لگا کر, کیونکہ یہ چیز ہمارے ذہن میں ہے کہ اردو کنسٹرکشن میں مضاف پہلے آئے گا, مضاف الیہ بعد میں آئے گا. کتاب پر ہم ورکنگ کر چکے ہیں الف لام کے بغیر اور ہلکے اعراب کے ساتھ, کتاب اور اسم اللہ اس کی تینوں اعرابی حالتیں اللہ اللہ اللہ. تو حالت جر میں جب اسم اللہ استعمال ہوگا تو کتاب اللہ, اللہ کی کتاب. اس کنسٹرکشن کو حالت نصب میں لے کے جائیں, ساتھ ساتھ وہ اعراب جو ہے میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ نہ بھولیں. قرآن مجید چونکہ پڑھتے ہوئے آپ ڈیلی جب پڑھ رہے ہیں تو آپ کو کوئی بھی کنسٹرکشن حالت رفع میں لازمی نہیں ملے گی, ہو سکتا ہے مل جائے لیکن یا تو نصب میں ہوگی یا جر میں ہوگی, کیونکہ اس جملے میں اس کا استعمال جو ہے وہ کس طور پہ ہوا ہے یہ چیزیں ابھی ہم نے سیکھنی ہے. تو کتاب اللہ کی حالت نصب کیا ہوگی؟ کتاب اللہ. مضاف الیہ نے جر میں رہنا ہے, اسے کچھ نہیں ہونا, یہ جر میں رہے گا. اور حالت جر کیا ہوگی؟ کتاب اللہ. اب اس اسم کے حالت جر میں جانے کی وجہ آپ کو معلوم ہو چکی ہے کہ یہ مضاف الیہ ہے. یہ اسم حالت جر میں کیوں گیا یہ معلوم کرنی ابھی باقی ہے. تو یہاں آپ کی دلچسپی کے لیے بتاتا چلوں کہ کسی بھی اسم کے حالت جر میں جانے کی صرف دو وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو الحمدللہ پتہ چل گئی کہ کسی کنسٹرکشن میں, مرکب اضافی کنسٹرکشن میں کوئی اسم مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہوتا ہے تو وہ حالت جر میں ہوتا ہے. دوسری وجہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو دو تین روز میں پتہ چل جائے گی ان شاء اللہ. تو کتاب اللہ, کتاب اللہ, کتاب اللہ, اعراب تبدیل ہوا, معنی تبدیل نہیں ہوئے, کیونکہ معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی حالت یا شکل کی تبدیلی اعراب کہلاتی ہے, کہ ہم پہلے پڑھ چکے. اب اللہ اسم کو ہم مضاف الیہ کی جگہ پر رکھتے ہوئے بہت سارے مرکب کنسٹرکٹ کر سکتے ہیں. مثلا میں اب آپ کو اردو میں صرف بولتا ہوں, آپ دیکھیں خود اس کی عربی بنائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ کا گھر بیت اللہ, اللہ کا گھر بیت اللہ, اللہ کی نشانی آیت اللہ, اللہ کا ذکر ذکر اللہ, اللہ کی اونٹنی ناقت اللہ. ٹھیک ہے, تو ناقت ان کہتے ہیں اونٹنی کو عربی زبان میں, تو ناقت اللہ. اللہ کا خوف خشیت اللہ یا خوف اللہ یا مخافت اللہ, تینوں الفاظ استعمال ہو سکتے ہیں آپ کر سکتے ہیں. اللہ کا فضل فضل اللہ, اللہ کی امان امان اللہ. اب امان اللہ اگر کسی وجہ سے جر میں چلا جائے تو بنے گا امان اللہ. تو آپ جب بھی کہتے ہیں کسی کو فی امان اللہ تو اس کا مطلب ہے کچھ اندازہ آپ کو ہو رہا ہے کہ پیچھے فی جو ہے اس نے کچھ کام کیا ہے. ٹھیک ہے, اس نے اسم کو حالت جر میں تبدیل کر دیا, یہ ان شاء اللہ تعالیٰ آگے ہم پڑھیں گے. تو یہ بہت سارے مرکبات الحمدللہ آپ بنا سکتے ہیں, اور بھی ایگزامپلز ہیں میرے پاس. اب آپ مزید کچھ مرکب اضافی جو ہے ان کی پریکٹس کریں گے, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آگے چلیں. مسجد کا دروازہ, ڈائریکٹ ابھی آپ نے کوشش نہیں کرنی, وہ ایک ہی پیٹرن تھا, اس لیے میں نے آپ کو تیزی سے دہرا دیا کہ اللہ مضاف الیہ کی جگہ پہ آ رہا ہے لہٰذا آسانی سے آپ سب کر لیں گے. اب ذرا آپ نے پورے قواعد جو ہے اپلائی کر کے تیر چلانے کے بعد بابن ورڈ اور مسجد ان وکیبلری ہمارے پاس آ گئی. باب ہمارا مضاف ہے, باب مسجد مضاف الیہ ہے. مضاف پر مضاف کے قواعد, الف لام داخل نہیں ہوگا, اعراب ہلکا ہوگا, بابو مضاف الیہ حالت جر میں ہوگا, مسجدن مسجدن مسجدن. کنسٹرکشن کا فیصلہ نکرہ معرفہ مضاف الیہ سے کریں گے, معرفہ کنسٹرکشن ہے لہٰذا آپ مسجد پر الف لام داخل کریں گے. باب ال
مسجد ہے، مسجد کا دروازہ. اب الحمدللہ ہم اللہ کی توفیق سے مکمل جملوں کی طرف جا رہے ہیں. آپ دیکھیں یہی کنسٹرکشنز جو ہیں یہ جملوں میں استعمال ہوں گی. جیسے کہ ابھی آپ کے سامنے چھوٹی چھوٹی دو تین احادیث آپ کے سامنے آتی ہیں. دیکھیں ہم کہتے ہیں نماز دین کا ستون ہے. اب نماز دین کا ستون ہے، نماز کی عربی آپ کو آتی ہے، دین کا ستون جو ہے یہ مرکب اضافی ہے، یہ آپ نے آج سیکھ لیا ہے. اور جو ہے لفظ آگے آ رہا ہے، دلچسپ بات ہے کہ عربی زبان میں ہے کی عربی ہے ہی نہیں، ٹھیک، عربی زبان میں ہے کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں ہے. تو انشاءاللہ وہ جملہ بھی بن جائے گا. ابھی ہم جملے کی بات نہیں کر رہے، پہنچے نہیں ہیں ہم جملے پر، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ الحمدللہ ہم جملہ بنانے لگے ہیں. چھوٹی سی حدیث ہے کہ نماز دین کا ستون ہے، آپ نے پڑھی بھی ہوگی، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ایک وقت آئے گا گرامیٹیکلی آپ اسے اس کا انالیسز کر لیں گے، لیکن آج ہم اس میں سے صرف اس کا ایک حصہ جو ہے دین کا ستون اس کو کنسٹرکٹ کر رہے ہیں. عماد ستون کے لیے استعمال ہوتا ہے، مضاف کی جگہ پہ استعمال ہوگا تو الف لام کے بغیر اور ہلکے اعراب کے ساتھ، عماد اور دین الدینی، عماد الدینی، الصلاۃ عماد الدینی. نماز مومن کی معراج ہے. معراجن سے الف لام کے بغیر ہلکے اعراب کے ساتھ معراجو بن گیا، اور مومن جو ہے وہ حالت جر میں، معراج المومنی، الصلاۃ معراج المومنی. تو نماز دین کا ستون ہے. تو آپ اندازہ کر لیں کوئی عمارت ستون کے باہر کھڑی ہو سکتی ہے؟ بالکل. آپ سے سامنے صرف دین کا ستون قرار دیا، پھر مومن کی معراج آپ سب نے اسے قرار دیا. معراج میں کیا ہوا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ہم کلام ہوئے تھے. یہاں تک تو سب کا اتفاق ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے باتیں کی تھیں. تو نماز کا مطلب ہے بندے کا اپنے رب سے ہم کلام ہونا، یہ ہے نماز. لیں جی، یہ تھے ہمارے دو مرکب اضافی. ایک اور نماز کے حوالے سے مرکب میرے ذہن میں آ رہا ہے، نماز کا قائم کرنے والا، یہ مرکب اضافی ہے آپ کا، قائم کرنے والا مضاف اور نماز آپ کی مضاف ہے. قائم کرنے والے کے لیے عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے مقیمن، مقیمن. مضاف کی جگہ پہ استعمال ہوگا الف لام کے بغیر ہلکے اعراب کے ساتھ مقیم، اور نماز الصلاۃ مقیم الصلاۃ، نماز کا قائم کرنے والا. اب یہ کنسٹرکشن کسی وجہ سے آپ کی حالت نصب میں چلی جاتی ہے، تو اس حالت نصب کا اثر مضاف پر ہوگا، ذہن میں رکھیے گا. مضاف لینے تو حالت جرمی ہونا ہے. اس اعتبار سے ایک بات اور سامنے آ گئی کہ مرکب اضافی میں اصل حیثیت مضاف کی ہوتی ہے. جس طرح ہم نے طے کیا تھا کہ مرکب توصیفی میں اصل حیثیت موصوف کی ہوگی، صفت تو اس کو فالو کرتی ہے. مرکب اشاری میں ہم نے کہا تھا کہ مشار الیہ کے مطابق اشارہ استعمال ہوتا ہے، اور مرکب اضافی میں اب ہمیں پتہ چل گیا کہ مضاف جو ہے اس کی اصل حیثیت ہے. لہٰذا کسی بھی عامل کا اثر، جو اثر انداز ہوگا باہر سے، وہ اس پر ہی ہوگا، اس نے تو جرمے ہی ہونا ہے ہمیشہ. اگر یہ آپ کا مضاف کسی وجہ سے حالت نصب میں چلا جاتا ہے تو یہ آپ کا بن جائے گا مقیم الصلاۃ. لہٰذا آپ جب دعا میں پڑھتے ہیں کہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے میرے رب مجھے بنا دے نماز کا قائم کرنے والا، تو وہاں کنسٹرکشن حالت نصب میں استعمال ہوئی ہے. کیوں استعمال ہوئی ہے یہ آگے کی بات ہے. اب اگر میں آپ کے سامنے کچھ کنسٹرکشن عربک کنسٹرکشن لکھوں تو آپ انشاءاللہ اس کا ترجمہ کرنے کے قابل ہوں گے. اب اردو سے جب آپ عربی میں کنسٹرکشن کر بناتے ہیں تو صحیح کانسیپٹ آپ کو اس وقت کلیئر ہوتا ہے، ذہن میں رکھیے گا. عربی سے اردو کرنا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں رہے گا. عالم الغیب،
آپ ترجمہ جب کریں گے تو ریورس کریں گے، ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اردو اور عربی ترتیب برعکس ہے. غیب کا جاننے والا، اور چونکہ ال بھی لگا ہوا ہے تو ال دونوں معنی دیتا ہے نا، مراد تمام کا مفہوم بھی اس میں ہو سکتا ہے، تمام غیب کا جاننے والا. اللہ عالم الغیب، اللہ تمام غیب کا، کل کے کل غیب کا جاننے والا. کسی راستے کا عبور کرنے والا، پار کرنے والا. ہاں جی، آپ نے اس میں مضاف الیہ کیا ہے آپ کا، اور مضاف کون ہے اس کا تعین کر لیں. پار کرنے والا آپ کا مضاف ہے، اور راستہ آپ کا مضاف الیہ ہے، اور کسی لفظ ہمیں بتا رہا ہے کنسٹرکشن نہ کرایا. یہ فیصلہ آپ نے کر لیا. پار کرنے والا، عبور کرنے والا، اس کے لیے لفظ عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے عابرن. اور راستے کے لیے سبیل ان کا لفظ استعمال ہوتا ہے. مضاف پر مضاف کی قواعد اپلائی کر دیں، عابرو، اور کنسٹرکشن ہم نے نکرہ بنانی ہے، لہذا آپ نے اس کو نکرہ ہی رکھنا ہے. سبیل ان کو صرف حالت جر میں لے جائیں، سبیلن، عابرو سبیلن، کسی راستے کا یا ایک راستے کا عبور کرنے والا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے ایک مرتبہ فرمایا تھا، بڑے خوبصورت الفاظ ہیں، کہ کن فی دنیا، دنیا میں اس طرح رہ کا انا کا غریب، گویا کہ تو ایک اجنبی ہے. غریب عربی زبان میں اجنبی کو کہا جاتا ہے. کا انا کا غریب، گویا کہ تو کوئی اجنبی ہے. او عابر سبیل، یا کسی راستے کا عبور کرنے والا، پار کرنے والا. یہ تو ایک راستہ ہے جس پہ ہم سب چل رہے ہیں، منزل نہیں ہے. اصل میں ہدایت یہاں پر کیا ہے کہ یہ دنیا منزل نہیں ہے، منزل تو ابھی آگے آنی ہے، تو ایک راستہ ہے. اب جو اسے منزل سمجھ لیتا ہے اس کا کردار آپ کے سامنے ہوگا. جسے راستہ ہی سمجھتا ہے اس کا کردار بالکل اس شخص سے مختلف ہوگا. بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. آپ سب نے حضرت اللہ بن عمر کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر فرمایا تھا، بڑا محبت والا بھرا انداز تھا، کہ اے لڑکے، کن فی دنیا کانا کا غریب او عابر السبیل، دنیا میں ایسے رہ جیسے کہ تو کوئی اجنبی ہے، کوئی جانتا ہی نہیں. او عابر السبیل، یا کسی راستے کا عبور کرنے والا. مومن کی جیل، جیل کے لیے عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے سجنن. مضاف کے طور پہ آئے گا تو الف لام کے بغیر، ہلکے راب کے ساتھ سجنو. مومن کنسٹرکشن معرف ہے، لہذا المؤمنی، سجن المؤمنی، مومن کی جیل. اس کے ساتھ ہی ایک مرکب اور ہے، کافر کی جنت. جنت ان سے، جنت الکافری، جنت الکافری. اب ایک لفظ شروع میں لگ جائے گا، حدیث پوری ہو جاتی ہے، آپ کا جملہ مکمل ہو جائے گا. الدنیا سجن المؤمنی و جنت الکافر، دنیا مومن کی جیل ہے، مومن کے لیے قید خانہ ہے، اور کافر کے لیے جنت ہے، یا کافر کی جنت ہے. کس اعتبار سے؟ جیل میں کیا ہوتا ہے، قید میں کیا ہوتا ہے، انسان اپنی مرضی نہیں کر سکتا. وہ احکام ماننے کا پابند ہے، جو انسٹرکشنز ہوتی ہیں وہ اس نے فالو کرنی ہی کرنی ہے، اس کی اپنی نہیں چلتی. تو دنیا میں بندہ مومن ہو اور وہ اپنی چلائے، اپنی مرضی چلائے، اس لیے مومن کے لیے تو یہ قید ہے.
ہاں جنت میں کیا ہوگا؟ جنت میں جو انسان چاہے گا، لہم فیہا ما یشاؤون، ان کے لیے اس میں وہ کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے، وہاں اپنی چلے گی، اور کافر اس دنیا میں اپنی چلاتا ہے. تو الدنیا سجن المؤمنی و جنت الکافر، لیکن ہم نے اس دنیا کو استعمال کرتے ہوئے اپنی آخرت بنانی ہے. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے، کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، کھیتی مزرعۃن، مضاف کی جگہ پہ استعمال ہوگا تو الف لام کے بغیر ہلکے اعراب کے ساتھ مزرعۃ الآخرات، الدنیا مزرعۃ الآخرات، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، اسی میں آپ کچھ بوئیں گے تو وہاں پر کچھ کاٹیں گے. اس کو استعمال کرنا ہے، لیکن استعمال کرنا ہے بالکل اسی طرح جس طرح قید میں کوئی شخص جو ہے وہ اپنی زندگی گزارتا ہے. اور پھر انشاءاللہ تعالی جب اللہ تعالی قبول فرمائے گا، اور اللہ سے استغفار اور دعا کرتے رہنا ہے کہ اللہ تعالی ہماری کوششوں کو، جو بھی ہم عمل کر رہے ہیں، اس کو قبول فرما لے. ٹھیک ہے، کیونکہ قبول کرنا یہ سب سے اہم بات ہے. آپ کا عمل کوئی بھی اس درجے کو نہیں پہنچ سکتا جو ریکارڈ لیول ہے، ذہن میں رکھیے گا. اللہ کے شایع نشان کوئی ہم عمل کر سکے ہمارے لیے ناممکن ہے. اس لیے جو بھی عمل کریں گے، اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ہر کام کے بعد یہ دعا پڑھی جاتی ہے کہ ربنا تقبل منا انا کنت السمیع العلیم. یہاں تک حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی جب بیت اللہ کی دیواریں کھڑی کر رہے تھے تو زبان پہ کیا الفاظ تھے؟ یہی الفاظ تھے کہ ربنا تقبل منا انا کنت السمیع العلیم، اے ہمارے رب ہم سے قبول فرما. ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ تیرے معیار کے مطابق تو نہیں ہے، ہاں اگر تو اپنا کرم کر دے گا تو ہماری بخشش ہو جائے گی، ہمارا بھلا ہو جائے گا. تو یہ کنسٹرکشن الحمدللہ آپ نے سمجھ لیں، اس میں کوئی کنفیوژن میں نہیں سمجھتا کہ ہے. اب جتنی بھی ایگزامپلس میں نے آپ کو دی ہیں، آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ میں نے ابھی تک منصرف اسما، تنوین والے اسما، انہی کی بات کی ہے، اور اس میں بھی واحد اسم کو میں نے سامنے رکھا ہے. تو جمع آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا، لیکن اب میں کنسٹرکشن کچھ ایسی آپ کے سامنے ایگزامپل رکھوں گا جس میں ہمارا مضاف جو ہے وہ مثنی یا جمع سالم کے طور پہ آئے. لڑکے کی دو کتابیں، مرکب اضافی کنسٹرکشن، دو کتابیں مضاف اور لڑکا مضاف الیہ. دو کتابوں کے لیے ایک کتاب کی عربی آنی چاہیے، کتابن، اس سے دو کتابیں بنا دیں، کتابانی. یہ ویکیبلری پہلا کام جو ہمارے پاس ہونا چاہیے. مضاف مثنی کیٹیگری سے آ رہا ہے، اس کا اعراب ہلکا کرنا ہے ہم نے. کیسے کرنا ہے؟ الف لام تو داخل کرنا ہی نہیں کرنا، اس پہ الف لام کے بغیر داخل ہوگا تو کتابانی ہی ہوگا، اور جب اس کا اعراب ہلکا کریں گے تو یہ کتابا بن گیا. کنسٹرکشن معرفہ ہے، الف لام داخل کر دیں، پڑھیں گے کیا اس کو؟ کتاب الولدی. اب واحد اسم کی حالت نصب بھی کتاب الولدی بنتی ہے، لیکن دونوں میں بڑا فرق ہے. لڑکے کی کتاب اور یہ حالت نصب میں چلی جائے تو کتاب الولدی، یعنی پروننسیشن جو ہے دونوں کی سیم ہے. ٹھیک، لیکن جو آپ کو میں بتا چکا ہوں، کوئی اسم خامخواہ اپنی حالت چینج نہیں کرے گا، کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی. تو یہ لکھنے میں تو آپ کو بالکل پتہ چل جائے گا کتاب الولدی، الف پروناؤنس نہیں ہو رہا. ٹھیک، لیکن بولنے میں آپ کو جو ہے پھر کانٹیکسٹ بتائے گا کس انداز سے بات ہو رہی ہے، وہ ایک اوپر کا لیول ہے. انشاءاللہ تعالی اس لیول میں بھی کبھی نہ کبھی پہنچیں گے. کتاب الولدی، اللہ کے دو رسول، جی دو رسول کی عربی رسولانی، الف لام کے بغیر ہلکے اعراب کے ساتھ رسولا، اور اسم اللہ حالت جر میں رسول اللہ. ٹھیک، اور واحد اسم اللہ کا رسول رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رسول اللہ.
ٹھیک، وہ آپ کنسٹرکشن اس کو دیکھتے ہیں. کمرے کے دو پنکھے، دو پنکھے، ایک پنکھا آنا چاہیے مروحتن مروحہ تانی. الف لام کے بغیر ہلکے راب کے ساتھ مروحتا. کنسٹرکشن معرفہ ہے، غرفتن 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 الغرفتی. مدینے کے مسلمان، مضاف کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے، الف لام کے بغیر ہلکے راب کے ساتھ نون ڈراپ ہو گیا. مسلموں، اور مدینہ کے بنیادی معنی شہر کے ہوتے ہیں. کسی بھی شہر کو عربی زبان میں مدینۃن کہا جاتا ہے، ذہن رکھیے. مدینۃن ورڈ جو ہے یہ کسی شہر کے لیے استعمال ہوتا ہے. جب آپ اس پر الف لام داخل کر دیں گے تو یہ بن جائے گا المدینہ تو، اس سے مراد پھر کوئی خاص شہر بھی ہو سکتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر بھی ہو سکتا ہے. اس لیے سورہ یوسف میں جب آپ الفاظ میں پڑھتے ہیں نا، وقالا نسوۃن فی المدینہ تھی، تو وہاں پر المدینہ سے مراد وہ مصر ہے. ٹھیک، اور یہاں پر ہم مدینہ کے مسلمان کہہ رہے ہیں تو ہماری مراد جو ہے وہ مدینۃ المنورہ ہے. تو مسلم المدینہ. عربی زبان میں یہ مسلموں ایسے ہی لفظ استعمال کیا جائے گا، لیکن قرآن مجید کا ایک اپنا رسم الخط ذہن میں رکھیے گا. یہاں وہی بات کلیئر کرتا چلوں، قرآن مجید میں جب یہ جمع سالم مذکر لفظ استعمال ہوتا ہے مضاف کی جگہ پر تو ایک الف ایڈ کر دیا جاتا ہے، یہ آپ قرآن مجید کے رسم الخط میں ملے گا، جبکہ نارمل عربی میں یہ الف آپ کو لکھا ہوا نہیں ملتا. مکہ کے مشرک، مشرکون، الف لام کے بغیر ہلکے راب کے ساتھ مشرکو. مکہ تو، مکہ تو، مکہ پر الف لام داخل کریں گے، مکہ معرفہ ہے، مکہ معرفہ ہے، اس پر الف لام ہم داخل نہیں کریں گے. لفظ میں لکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے، مکہ تو. دو چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں، ایک معرفہ، دوسرے غیر منصرف اسم. مکہ تو، اب اس کی حالت جر کیا ہوگی، مکہ تا، تو مشرکو مکہ تا. غیر منصرف اسم حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا، ایک قاعدہ ہے، الا اس پر الف لام داخل ہو جائے. ایک ایکسیپشن ہم اس کا پڑھ چکے ہیں. تو جو آپ کے ذہن میں سوال ہوتا تھا نا کہ ہے منصرف اسم حالت نصب میں استعمال ہوئے ہے، جر میں استعمال ہوئے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا، تو الحمدللہ اس کنسٹرکشن میں اب آپ کو پتہ چل گیا کہ مکہ کی یہ کون سی رابی حالت استعمال ہوئی ہے، حالت جر استعمال ہوئی ہے، اس لیے کہ یہ مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے. ہمارا مضاف مثنی بھی آ گیا، جمع کی ایگزامپلس بھی دے دی، اب یہ نئی ایک چیز شروع ہوگی، اس کے حوالے سے دو تین کنسٹرکشن میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جہنم کی آگ، آگ کی عربی ہوتی ہے نارون، نارو بن گیا، ہاں جی. جہنم خیر منصرف ورڈ ہے، جہنم جہنما جہنما. نارو جہنما، فرعون کی عورت، فرعون کی بیوی، قرآن نے کنسٹرکشن استعمال کیا ہے. امراۃن مضاف کی جگہ پر استعمال ہوگا تو امراۃ، اور فرعون فرعون فرعون. امراۃ فرعون. ہارون کی بہن، بہن کے لیے اختن کا لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں، اختن مضاف کی جگہ پر استعمال ہوگا الف لام کے بغیر ہلکے راب کے ساتھ اختو، اور ہارون ہارونا ہارونا.
اختو ہارونا. اب کسی وجہ سے آپ کا مضاف ہر دن نسل میں چلا جاتا ہے تو یہ بن جائے گا آپ کا اختہ ہارونا. تو حضرت مریم السلام علیہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گود میں لے کر آئی تھیں اپنی قوم کے سامنے تو وَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ وہ ان کو اٹھا کر لائیں اپنی قوم کے سامنے. قالو کہنے لگے یا مریمو لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيَّا تو نے تو بہت برا کام کر دیا. یا اختہ ہارونا اے ہارون کی بہن مَا کَانَ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ وَمَا كَانَتْ أُمُّكِ بَغِيًّا نہ تو تیرا وَمَا كَانَ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ نہ تو تیرا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ تیری ماں کوئی بد کردار عورت تھی. تو یہ بچہ کہاں سے آیا؟ تو وہاں کنسٹرکشن ہے یا اختہ ہارونا. اب وہ نسب میں کیوں گئی یہ ابھی ایک سوال ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. جو جو آپ کو چیزیں پتہ چلنی شروع ہو رہی ہیں میں نے آپ کو کہا تھا وہ بات ذہن میں ہمیشہ رکھیے گا. کمپیریزن اپنا لازمی کرتے رہیے گا کہ اس کلاس کے شروع میں الحمدللہ آج ہمیں دو ہفتے مکمل ہو رہے ہیں. اس سے پہلے آپ کو یہ اعراب ہلکا ہونا, منصرف, غیر منصرف, مضاف, مضاف الیہ, موصوف, اتنی چیزیں الحمدللہ آپ نے سیکھی ہیں. تو فرق ہے الحمدللہ. ان شاء اللہ تعالیٰ تھوڑی سی محنت اور کریں گے تو اللہ تعالیٰ مزید آسانی فرمائے گا. زید کی کتاب بڑا آسان مرکب ہے جی. کیا بنے گا؟ کتاب زیدن. زید معرف ہے, اس پر انعام ہم داخل نہیں کریں. کتاب زیدن ابراہیم کی کتاب. ہاں جی, کتاب ابراہیم. ماشاء اللہ, کتاب ابراہیم. منصرف غیر منصرف. اب ایک ایگزامپل مبنی کی بھی کر لیتے ہیں. موسیٰ کی کتاب. جی, کتاب موسیٰ. اب یہاں موسیٰ مبنی اس میں تینوں حالتوں میں ایک ہی شکل اختیار کی رکھتا ہے. موسیٰ موسیٰ موسیٰ. کیسے پتہ چلا کہ یہ حالت جر ہے؟ کنسٹرکشن نے آپ کو بتایا کہ یہاں اس موسیٰ کی حالت جر استعمال ہوئی ہے. دو لڑکوں کی کتاب. مضاف آپ کا کتابن اور دو لڑکوں کی عربی ولدانی. ماشاء اللہ, کتابن اور ولدانی. مضاف کتابو. کنسٹرکشن معرفہ تو ولدانی پر الف لام ہم داخل کر دیں گے, ٹھیک ہے. لیکن چونکہ مضاف الیہ کی جگہ پر ہے, مضاف الیہ حالت جر میں ہوتا ہے, لہذا ولدانی کی حالت جر کیا ہوگی؟ ولدینی. ولدانی ولدینی ولدینی الولدینی. کتاب الولدینی دو لڑکوں کی کتاب. دو لڑکیوں کا کمرہ. غرفتن اور دو لڑکیوں کے لیے عربی بنتانی. اب اعراب آپ کو پتا ہونا چاہیے سارا. بنتانی حالت رفع, حالت نصب بنتینی, حالت عربی بنتینی, ٹھیک ہے. غرفتن بنت ہی نہیں, دو لڑکیوں کا کمرہ. تمام جہانوں کا رب. رب العالمین. تمام کا مفہوم کون پیدا کر رہا ہے؟ الف لام, ماشاء اللہ. یہ چیز تو ہوگی. رب العالمین, اللہ رب العالمین, اللہ تمام جہانوں کا رب ہے. اگر کسی وجہ سے حالت نصب میں چلی جاتی ہے کنسٹرکشن تو رب العالمین, اس لیے ہم کہتے ہیں دعا میں یا رب العالمین. اگر کسی وجہ سے کنسٹرکشن جر میں چلی جاتی ہے رب العالمین بن گیا تو الحمدللہ ہی رب العالمین, وہ جر میں استعمال ہوئی ہے وہ نصب میں. مومنوں کا گھر. بیتن
مؤمنون، ٹھیک، آپ کا مضاف بیتو، مؤمنون مؤمنین مؤمنین، الف لام داخل کر دیں، بیت المؤمنین، کلیئر ہو گئی جی یہ چیزیں؟ دیکھیں ایک کانسیپٹ سمجھنے کے بعد 40-45 کنسٹرکشن ہم اس کی بنا لیتے ہیں، اگر بنا لیتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ کانسیپٹ آپ بھولیں گے اگر ایک مرتبہ آپ کے ہاتھ سے وہ نکل گیا تو ان شاء اللہ تعالیٰ مرکب اضافی مزید کچھ کانسیپٹس ہم کل لے کر آئیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.